السلام علیکم. میں چار منٹ پہلے شروع کر دوں؟ کر دوں. چلیے, آپ لوگ الحمدللہ آ گئے. یا ربی لک الحمد کما یمبغی لجلال وجہک و عظیم سلطانک. اللہم ربنا لک الحمد بما خلقتنا و رزقتنا و ہدیتنا و انقدتنا و فرجت عنا. لک الحمد بالایمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله. اے ہمارے اللہ, ہمیں ہماری موت پر کلمہ لا الہ الا اللہ پر ثابت قدم رکھے. آمین یا رب العالمین. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث جس میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سات کیٹیگریز کو قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا, اس میں ہم نے فورتھ کیٹیگری کل شروع کی تھی, جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ آتے ہیں, وَرَجُلَانِ تَحَابَّ فِي اللَّهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. دو انسانوں کا, دو لوگوں کا آپس میں محبت کرنا, اور ایسے محبت کرنا کہ وہ اللہ کی محبت پر خالصتاً ایک دوسرے سے ملیں اور اللہ کی محبت پر ہی جدا ہو جائیں, درمیان میں ان کے کسی قسم کا کوئی دنیاوی انٹرسٹ نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مفہوم کے مطابق, جب آپ اپنے کسی مسلمان بھائی کی عیادت کے لیے جاتے ہیں, اس کی طبیعت خراب ہو تو آپ اس کی تیمارداری کے لیے جاتے ہیں, تو آپ کا جانا, اللہ تعالیٰ کا فرشتہ آپ کے حق میں دعا کرتا ہے کہ جیسے آپ اپنے بھائی کی خیر کے لیے اس کی طبیعت پوچھنے گئیں, ایسے آپ کو بھی اللہ تعالیٰ خیر عطا کرے اور جنت میں آپ کو گھر دے. معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روز محشر اللہ کے عرش کے سائے میں جو لوگ ہوں گے, اس میں اس کیٹیگری کو اللہ تعالیٰ نور کے ممبر عطا کریں گے. اس سے پہلے بھی ایک کیٹیگری گزری جس میں ہم نے بات کی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس کیٹیگری کو منابر عطا کریں گے, پلپٹس ادا کریں گے. یاد ہے کون سی کوالٹی تھی؟ نہیں یاد. پہلی کوالٹی عادل امام کی. عادل امام کے لیے بھی آتا ہے, اور یہ چوتھی کیٹیگری اس کے لیے بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی اپنے عرش کے سائے میں نہ صرف اللہ شیڈ دے گا بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو روشنی بھی عطا کریں گے. اور ہم نے یہ بات کی تھی کہ روز محشر میں کئی ایسے موقع آئیں گے جس میں کمپلیٹلی ڈارک ہوگا, تو وہ لوگ جن کے ہاتھوں میں یہ نور, یہ منابر, یہ پلپٹس ہوں گے, وہ روشنی میں بھی ہوں گے اور ٹھنڈک میں بھی ہوں گے, اللہ کے عرش کی ٹھنڈک بھی ہوگی. اور احادیث میں آتا ہے کہ یہ وہ کیٹیگری ہے, خاص طور پہ یہ کیٹیگری, جس کو دو وجوہات کی وجہ سے اس مقام پر رکھا جاتا ہے کہ حضرت عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح حدیث ابو داؤد میں آتی ہے, کہ اللہ کے رسول نے کہا اس کیٹیگری کو جس کو پلپٹس دیے جائیں گے, نور کے ممبر دیے جائیں گے, اللہ کے بندے شہداء اور رسول اس کیٹیگری پر رشک کریں گے. اس لیے کہ یہ کیٹیگری کیوں ایسی ہے, جس کی وجہ بتائی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یہ کون سی کیٹیگری ہوگی جس پر رسول اور شہداء رشک کریں گے, آپ نے فرمایا اولئک قوم تحابوا بروح اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جو ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں ڈیو ٹو اسپرٹ آف اللہ. اور محدثین روح اللہ کو, اسپرٹ آف اللہ کو ڈیفائن کرتے ہیں وہ جو ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں قرآن کی محبت میں. روح اللہ کو انہوں نے قرآن ٹرانسلیٹ کیا ہے. اس کی جو تعویل کی ہے, ایک لفظ آپ نے سنا ہے تفسیر کا. تفسیر کا لفظ ہمارے ہاں جانا پہچانا ہے. صحابہ کے دور میں قرآن کی تفسیر نہیں کہا جاتا تھا, تعویل ہوتی تھی آیات کی. سو یعنی انڈرسٹینڈنگ مراد ہے اس لفظ سے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ استعمال کیا بروح اللہ, کہ جو ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اللہ کی اسپرٹ میں, یعنی مراد ہے جو قرآن کی وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, اور اس وجہ سے اللہ کے رسول اور شہداء ان پر رش کریں گے. آپ اگر تھوڑا سا غور کریں اپنی پوری اسلامک لائن پر, تو آپ دیکھیں گے کہ جتنے بھی لوگ مفسر قرآن گزرے ہیں, یا آج بھی جن کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے وہ قرآن کی تفسیر لکھتے ہیں, آپ اور میں تو انہیں مفسرین کی تفسیر پڑھتے ہیں اور ایک دوسرے کو بتا دیتے ہیں, جو مفسر قرآن ہیں. اگر آپ اسلامک ٹریڈیشن میں دیکھیں,
سب سے زیادہ پسندیدہ سکولرز آپ کو یہی ملیں گے جو قرآن اور حدیث کے علم کو عام کرتے ہیں, سب سے زیادہ لوگوں میں نون ہوتے ہیں, سب سے زیادہ لوگوں میں جانے پہچانے جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اسٹرانگیسٹ بانڈ ہے جو دو انسانوں کے درمیان میں ڈیویلپ ہو جاتا ہے, اور وہ قرآن کی وجہ سے, احادیث کی وجہ سے ڈیویلپ ہونے والا بانڈ ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کیٹیگری میں شامل فرمائے, اس لیے کہ ہمارا یہاں آنا اور کوئی دنیاوی انٹرسٹ اس میں پیچھے نہیں ہے, ہم یہاں صرف اور صرف اللہ کی اسپرٹ میں, اللہ کی روح میں, اللہ کے دیے ہوئے قرآن اور تعلیمات کی روشنی میں ایک دوسرے کے پاس آ کر بیٹھے ہیں تاکہ ہم ایک دوسرے سے محبت بھی کریں اور یہاں سے قرآن کی تعلیم کو سیکھ کر اس کو معاشرے میں آگے فلوٹ کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے چہرے قیامت کے دن گلو کر رہے ہوں گے, یعنی ان کے چہرے پر روشنی ہوگی. اٹس اے ویری کامن تھنگ, اگر ایک جگہ بالکل پچ ڈارک ہو اور آپ کے ہاتھ میں ٹارچ ہو اور ٹارچ آپ کے پاس ایسی ہے کہ جس میں آپ کے چہرے پہ بھی لائٹ آ رہی ہے اور آپ کی سراؤنڈنگ میں بھی لائٹ آ رہی ہے, سو آبویسلی آپ گلو کر رہے ہوں گے. اٹس کوائٹ انڈرسٹوڈ. لیکن واللہ عالم بعض محدثین کہتے ہیں کہ مے بی دیر از اے پاسبلٹی کہ اللہ تعالیٰ ان کے چہروں کو نورانی کر دے. یہ تو اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچیں گے اور اللہ نے اس کیٹیگری کے قابل کیا تو پھر انشاءاللہ ہمیں اس کی حقیقت پتہ چلے گی. آپ نے فرمایا, ان کے چہروں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم ہوگا جبکہ انسانیت اس وقت غم میں ڈوب رہی ہوگی. آپ کو دوسرا سین یاد ہے نا ریزریکشن کا, وہ لوگ جو اللہ کے عرش کے سائے میں کھڑے وہ تو یہ ہیں, باقی انسانیت کہاں ہے؟ باقی انسانیت اپنے اعمال کے پسینوں میں ڈوب رہی ہے, باقی انسانیت سورج کی تپش کے اندر, اس ہیٹ کے اندر, اس انارمس ہیٹ کے اندر اپنے ہی پسینے کے اندر ڈوب رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہہ کر قرآن کی آیت تلاوت کی اور آپ نے کہا, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. آگاہ ہو جاؤ, اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں, جو اللہ سے محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, نہ ان کو خوف ہوگا اور نہ ان کو کسی طرح کی سیڈنس جو ہے وہ ٹچ کرے گی. اولیاء اللہ بننے کے لیے آپ کو اس درخت سے الٹا نہیں لٹکنا پڑتا, اولیاء اللہ بننے کے لیے آپ کو ایک پاؤں پر 40 سال تک کے لیے کھڑا نہیں ہونا ہوتا. اولیاء اللہ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ وہ جو اپنی زندگی میں ہر قدم پھونک پھونک کر اٹھائے, وہ اللہ کا ولی ہے. وہ جو اپنے آپ کو عابد سے عبد بنانے کی کوشش کرے, وہ جو کانسٹنٹلی اس پریشانی میں رہے کہ کہیں میں اللہ کو ناراض نہ کر دوں, وہ جس کو اللہ کی ناراضگی سے ڈر لگے. اس لیے کہ جس سے آپ بہت محبت کرتے ہیں, بہت محبت کرتے ہیں, آپ اس کی ناراضگی سے ڈرتے ہیں, ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ جس سے آپ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں آپ نہیں چاہتے کہ وہ انسان آپ سے ناراض ہو جائے. تو اللہ سے محبت کرنے والے اللہ کا خوف کیوں رکھتے ہیں؟ تاکہ کہیں اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے. تو علماء کہتے ہیں کہ یہ جو کہا گیا حدیث میں کہ رسول اور شہداء ان پر رش کریں گے, اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک وجہ تو میں نے آپ کو بتا دی, ڈیفینیٹلی موسٹ ڈیفینیٹلی جو رسولوں کا مقام ہے وہ بہت بلند ہے, جو شہداء کا مقام ہوگا وہ بھی بہت بلند ہوگا. میں نے آپ کو ایک گلمس دکھایا تھا کہ جب احد کے میدان میں شہید ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ ان شہیدوں کی روحوں کو کہاں رکھتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہوگا تو انشاءاللہ آپ کو یہ چیز فوراً کلک کر جائے گی. شہداء کا بھی بہت بلند مقام ہے اور رسولوں کا بھی بہت بلند مقام ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں کہا کہ یہ کیٹیگری وہ ہوگی جس کے اوپر رسول اور شہداء رش کریں گے؟ ایک وجہ جو علماء بتاتے ہیں, اسکالرز بتاتے ہیں, وہ یہ کہ اس کیٹیگری کے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ منابر دیں گے, پلپٹس دیں گے, نور دیں گے, ان کے چہروں پر نور ہوگا. دوسری وجہ جو بتائی جاتی ہے وہ کیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں گے صحیح بخاری کے حدیث کے مطابق جن کو اللہ تعالیٰ پکار کے اپنے عرش کے سائے میں بلائے گا. حدیث میں آتا ہے, ان اللہ تبارک و تعالی یقول یوم القیامہ این متحارون بجلال. وہ کہاں ہیں سب لوگ جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے میرے جلال کی وجہ سے, میرے مقام کی وجہ سے؟ اللہ تعالیٰ ان کو پکارے گا اور بہت جلدی ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے دے گا, یہاں تک کہ ان کو روزے محشر کی کوئی سختی ٹچ نہیں کرے گی. اور حدیث قدسی میں آتا ہے, الیوم اظلہم یوم لا ظل الا الظل. آج میں ان کو سایہ دوں گا جس دن کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے میرے سائے کے. یہ وہ کیٹیگری ہے جس کے اندر آنے کے لیے ہم سب کے پاس فوراً کیپیسٹی ہے. ہم آج سے ہی اس کیٹیگری کے لیے محنت کر سکتے ہیں, قرآن سے جڑ جائیں اور قرآن سے جڑے ہوئے لوگوں سے محبت کرنے لگ جائیں. سب سے پہلے مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور تمام رسولوں سے محبت کرتا ہے, اس لیے کہ یہ سب وحی کے تار سے جڑے ہوئے لوگ ہیں. پھر تمام لوگ جو ہیں یہ اللہ کے رسول کے بعد شہداء اور انبیاء اور صدیقین سے محبت کرتے ہیں,
یاد رکھیں رسول اور شہداء ان پر جو رشک کریں گے جو انوی کریں گے یہ نیگیٹو سینس میں نہیں ہے دنیا میں انوی ہم اچھے معنی میں استعمال نہیں کرتے جب رسول اور شہداء رشک کریں گے تو مطلب ہوگا کہ وہ ان کے مقام کو دیکھ کر خوش ہوں گے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے آپ کو تین پیئر ملتے ہیں انبیاء کے اندر جو کنٹمپرری تھے ایک ہی وقت میں دونوں موجود تھے اور ایک دوسرے سے محبت کرنے والے بھی تھے اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والے بھی تھے دین کے اندر پہلا آپ کو پیئر ملتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کا دونوں ایک ہی وقت میں نبی رسول موجود تھے اللہ نے دونوں کو الگ الگ قوموں کی طرف بھیجا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو تھا وہ ار کی طرف بھیجا تھا پھر آپ فلسطین آئے پھر آپ نے شام کی طرف ٹریول کیا پھر آپ مکہ چلے گئے ابراہیم علیہ السلام کسی ایک نیشن کی طرف نہیں آئے تھے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی مختلف قوموں کی طرف جو تھا وہ تبلیغ کے لیے رسپانسبلٹی کا کام دیا تھا اس لیے ابراہیم علیہ السلام کو امام کہا جاتا ہے پوری انسانیت کا تو ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے رسول موجود تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے بھتیجے لوط علیہ السلام کو بھی نبوت دی تھی لوط علیہ السلام کو صرف قوم لوط کی طرف بھیجا گیا تھا سڈوم کا علاقہ جو تھا اسی علاقے کی طرف ان کو تبلیغ کے لیے بھیجا گیا تھا لیکن یہ دونوں رسول ایک ہی وقت میں ایٹ اے ٹائم موجود تھے اور اللہ کی بات پہنچانے کے لیے ایک دوسرے کے سپورٹرز تھے اگر آپ قرآن پڑھیں تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ جب فرشتے آئے تھے قوم لوط کو تباہ کرنے کا میسج لے کے تو ابراہیم علیہ السلام کو فکر ہوئی تھی اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ ان کے اندر تو لوط ہیں یعنی وہ لوط کو بھی کہیں تباہ تو نہیں کر دیں گے تو پھر فرشتوں نے تسلی دی تھی کہ ہم ان کو بچا لیں گے تو ایک پیئر آپ کو ملتا ہے دو لوگوں کی محبت کا اور دو لوگوں کا خالصتاً اللہ کی خاطر محبت کا ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام دوسرا آپ کو پیئر ملتا ہے انبیاء کے اندر وہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت یحییٰ حضرت عیسیٰ سے صرف 4 مہینے بڑے تھے اور دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والے تھے دین کے معاملے میں دونوں نے ایک دوسرے سے اللہ کی خاطر محبت بھی کی اور دونوں نے ایک دوسرے کو سپورٹ بھی کیا تیسرا پیئر آپ کو ملتا ہے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام جنہوں نے ایک دوسرے کو خوب سپورٹ کیا موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی اللہ سے وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِي هَارُونَ أَخِي میرے ساتھ ایک اپوائنٹ ایسا بندہ کر دیں جو میرا وزیر ہو یعنی جو میرے کاموں کی ذمہ داریوں کو سنبھال لے اور انہوں نے خود دعا بھی کی تھی کہ وہ کون ہو بندہ ہارون اخی میرے بھائی ہارون کو میرا ساتھی بنا دیجئے سکالرز کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو احسان اپنے بھائی پر کیا ایسا احسان کسی بھائی نے اپنے بھائی پر نہیں کیا اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ میرے بھائی کو نبوت دے دیں تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کی تھی اور ہارون علیہ السلام کو نبوت دے دی تھی چوتھا پیئر جو کہ دو انبیاء کے درمیان میں نہیں ہے بلکہ وہ گریٹسٹ پیئر آتا ہے اسلامک ہسٹری میں اور وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہم سب جانتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت کرتے تھے اور کیسی محبت کا عالم تھا آپ کو ایک نہیں کئی واقعات مل جاتے ہیں صرف ایک چیز جو کہ محدثین اور جو کہ سیرت نگار مینشن کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر کا رسول اللہ سے محبت کا عالم یہ تھا کہ اگر رسول اللہ بیمار پڑا کرتے تھے تو ابو بکر بھی بیمار پڑ جایا کرتے تھے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہوئی تو حضرت ابو بکر ان کو دیکھنے کے لیے گئے گھر واپس آئے تو حضرت ابو بکر کو بھی بخار ہو گیا تھا اور پھر حضرت ابو بکر کی طبیعت خراب تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے صحت یابی دے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کو دیکھنے آئے تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ اپنے محبوب کو دیکھ کر میری طبیعت اچھی ہو گئی یہ خالص محبت تھی جو اللہ کی خاطر دونوں ایک دوسرے سے کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان محبت کرنے والوں کو قیامت کے دن پکاریں گے جو ایک دوسرے کی طرف دوڑتے تھے تاکہ اللہ کی رسی کو تھامے رہیں دو لوگ آپس میں صرف اس محبت میں ایک دوسرے سے جڑے رہیں کہ ان کو دین میں آگے بڑھنے کے لیے ایک دوسرے کی اسٹرینتھ فائدہ دے یہ وہ کیٹیگری ہے جس کو اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابو داؤد میں صحیح حدیث آتی ہے آپ نے کہا ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے محبت کرنا اس کے اسٹرانگ ایمان کی علامت ہے ون آف دا سائن آف اسٹرانگ ایمان یہ ہے کہ آپ دوسرے مسلمان سے صرف اللہ کی خاطر محبت کریں آپ نے فرمایا من احب للہ و ابغض للہ و اعطى للہ و منع للہ
فقد استكمل الايمان, جس نے محبت کی تو اللہ کی خاطر, جس نے بغض رکھا نفرت کی تو اللہ کی خاطر, جس نے دیا تو اللہ کی خاطر, جس نے روکا ومنع للہ, جس نے روکا تو اللہ کی خاطر, فقد استكمل الايمان, اس نے اپنا ایمان پرفیکٹ کر لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ تین کاموں کے بغیر انسان ایمان کی سویٹنس کو محسوس نہیں کر سکتا. اس میں سے پہلا کام یہی ہے کہ دوسرے مسلمان بھائی سے صرف اللہ کی خاطر محبت کرنا. دوسری چیز جس کے بغیر آپ ایمان کی سویٹنس محسوس نہیں کر سکتے, سب سے زیادہ زندگی میں محبوب اللہ اور رسول اللہ ہوں. کہنا آسان ہوتا ہے, آپ پر لاکھوں درود اور لاکھوں سلام اور آپ پر لاکھوں جانے قربان, دس از دا ایزیسٹ اسٹیٹمنٹ جس کو آپ اور میں آرٹیکولیٹ کر سکتے ہیں, لیکن اس کی گریویٹی کو ذرا تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے سوچیں, کیا میں اپنی زندگی میں سب سے زیادہ محبت صرف اللہ تعالی سے کرتی ہوں؟ جو صرف اللہ اور اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ کبھی اللہ کی نافرمانی کو لائف سٹائل کے طور پر نہیں آزماتا ہے, اپناتا ہے. میں بار بار یہ لفظ اس لیے بولتی ہوں کہ دیکھیں, ہم سب کتنے بھی بڑے مومن بن جائیں ہم پھر بھی گناہگار رہیں گے, کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے. لیکن جو مومن ہوتا ہے وہ اپنی زندگی میں گناہ کو ایز اے لائف سٹائل شامل نہیں رکھتا. کبھی پاؤں سلپ ہو جاتا ہے, اٹس اوکے, اللہ غفور اور رحیم ہے. کبھی غلطی ہو جاتی ہے, اٹس اوکے. کبھی غصہ آ جاتا ہے, اٹس اوکے. کبھی ہم بچوں کے ساتھ یا شوہر کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کر دیتے ہیں, اٹس اوکے. کبھی بچے اماں کے ساتھ جو ہے وہ لاؤڈلی بات کر لیتے ہیں, اٹس اوکے. اٹ شوڈ ناٹ بی یور ہیبٹ, عادت نہیں ہونی چاہیے, لائف سٹائل نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے دوسری کیٹیگری کیا ہے کہ اس انسان نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس انسان نے ایمان کی حلاوت, ایمان کی سویٹنس محسوس نہیں کی جس نے سب سے زیادہ ٹاپ پرائیورٹی پر محبت میں اللہ اور اس کے رسول کو نہ رکھا. اور تیسرا, اس انسان نے کبھی ایمان کی سویٹنس محسوس نہیں کی کہ جو اسلام کو چھوڑ کر کفر کے راستے پر جانا بالکل ایسے سمجھے جیسے اس کو دنیا کی ٹھنڈک سے آگ میں پھینک دیا جائے. اللہ کا کفر کیا ہے کہ اللہ جو حکم دے وہ میں اپنے لیے اپلیکیبل نہ سمجھوں؟ یہ اللہ کا کفر ہے. اور اگر میری زندگی میں یہ پارٹ ہے کہ میں اللہ کا کفر کرتی ہوں, میں اللہ کی بات نہیں مانتی ہوں, اور اس کے بعد میں کہتی ہوں ہاں سو واٹ, پھر کیا ہوا, اس کا مطلب ہے میں نے ایمان کی سویٹنس محسوس نہیں کی, ابھی ایمان کی حلاوت میرے اندر آئی نہیں, ابھی مجھے چیزیں سمجھ آنی شروع ہوئی نہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بخاری کی حدیث ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. پھر آپ میں سے کسی نے کل سوال کیا تھا کہ کیا اس کیٹیگری کے اندر, کہ دو لوگوں کا آپس میں محبت کرنا اللہ کی خاطر, کیا اس کیٹیگری کے اندر آپ کے رشتہ دار بھی آتے ہیں؟ کیا اس میں آپ کی اولاد آئے گی؟ کیا اس میں آپ کا شوہر آئے گا؟ کیا اس میں آپ کے والدین آئیں گے؟ ٹو سم ایکسٹینٹ آ سکتے ہیں, اتنا آ سکتے ہیں کہ امام نبوی کہتے ہیں کہ رشتہ داروں کے ساتھ انسان یہ کہہ سکتا ہے, مثال کے طور پہ آپ کہیں اپنی بہن سے آئی لو یو فار دا سیک آف اللہ, لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ بہن سے محبت کرنا, ماں سے محبت کرنا, والد سے محبت کرنا, شوہر سے محبت کرنا, دس از کمپلسری آن یو, رائٹ؟ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرنے کے بعد آپ کا ان رشتوں سے محبت کرنا, اٹس اے کمپلشن آن یو, آپ کو کرنی ہے ماں باپ سے محبت, آپ کو ان کا خیال رکھنا ہے. تو امام نبوی کہتے ہیں کہ اس کو یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں سے اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں جب ہم ان کو دین میں آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں. یعنی اولاد کو ماں جب دین میں آگے بڑھتے ہوئے دیکھے گی تو اولاد کی محبت میں اضافہ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ اس کو ٹیکنیکل بیس پر دیکھیں تو ہم اپنے ان رشتوں سے صرف اور صرف اللہ کی خاطر نہیں محبت کر رہے ہوتے. آپ اپنے شوہر سے صرف اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں؟ کچھ بیویاں کہیں گی ہاں, تو اور کیا؟ زیادہ تر بیویاں کہیں گی نہیں نہیں, ہم ان سے ویسے بھی محبت کرتے ہیں. دیکھیں, رشتہ داروں سے آپ خالصتاً اللہ کی خاطر محبت نہیں کر سکتے, اس لیے کہ اسکالرز کہتے ہیں آپ ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور وہ آپ سے فائدہ اٹھاتے ہیں. جہاں جس انسان سے آپ فائدہ اٹھائیں گے اور جہاں جس انسان کو آپ فائدہ پہنچائیں گے, اب یہ محبت خالصتاً اللہ کے لیے نہیں ہو سکتی, اس میں دنیاوی فیکٹر آ گیا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو اپنی اولاد سے, اپنے رشتہ داروں سے محبت اللہ کی خاطر کیسے کی جاتی ہے؟ ہاں بالکل, جب ہم دین سے محبت کرتے ہیں, جب ہم دین پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے رشتہ دار بھی آگے دین میں بڑھ رہے ہیں, تو یقیناً ہماری محبت میں اضافہ ہو جاتا ہے اور یہ ہمارے ایمان کو بڑھانے کا ذریعہ بنتا ہے. تو
تو ہمارا کام کیا ہے, ہم نیک لوگوں سے محبت کریں, علماء سے, اسکالر سے محبت کیجئے, اہل بیت سے محبت کیجئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیجئے, اور جس سے آپ محبت کرتی ہیں, اٹس ناٹ جسٹ دا دعوی آف یور زبان, جس سے آپ محبت کرتی ہیں آپ اس کا لائف سٹائل, آپ اس کا ویژن, آپ اس کا طریقہ اور آپ اس کا حال حلیہ اپنانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کا اور میرا زبانی دعویٰ کافی نہیں ہوگا کہ میں رسول اللہ اور رسول اللہ کے گھر والوں سے بہت محبت کرتی ہوں. میرا زبانی دعویٰ کافی نہیں ہے کہ میں کہوں کہ میں حضرت فاطمہ سے اور حضرت عائشہ سے بہت محبت کرتی ہوں. میرا زبانی دعویٰ کافی نہیں ہے کہ میں کہوں میں صحابہ سے بہت محبت کرتی ہوں, اور پھر اس کے بعد میرا لائف سٹائل صحابہ کی بتائی ہوئی تعلیمات, رسول اللہ کی بتائی ہوئی تعلیمات اور قرآن کے اگینسٹ جا رہا ہو. اگر ایسا ہے تو یہ پیراڈاکس ہے. اسی لیے آپ دیکھیں جو محبت کرنے والے اللہ کی خاطر ہوتے ہیں اس میں عمر کا کوئی ریسٹرکشن ہوتی ہے؟ ہو سکتا ہے آپ میں یہاں سے کوئی 6 سال کی بچی بیٹھی, مجھے اس سے بھی محبت ہو جائے گی, اس لیے کہ وہ یہاں بیٹھ کر اللہ کی بات سن رہی ہے. تو جو دین کی خاطر, اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں اس میں نہ عمر کی ریسٹرکشن ہوتی ہے, نہ اس میں ملکوں کی جیوگرافیکل باؤنڈریز کی قید ہوتی ہے, نہ اس میں ٹائم لمٹ اور ٹائم ایرا کی قید ہوتی ہے. آپ اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی نہیں ملے, محبت کرتے ہیں نا الحمدللہ, حضرت ابو بکر سے کبھی بھی نہیں ملے, دل چاہتے ہیں ان سے ملنے کا, بالکل دل چاہتا ہے. حضرت عمر سے کبھی بھی نہیں ملے, کیا دل نہیں چاہتا ان سے ملنے کا؟ کیا ہم محبت نہیں کرتے ان سے؟ تو جو مومنین ہوتے ہیں جب وہ اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں تو یہ فرق نہیں پڑتا کہ وہ کس جنریشن میں تھے, کس نسل میں تھے, کس ایرا میں تھے, وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں. امام شافی نے اپنی ایک نظم میں ایک مرتبہ کہا تھا, احب الصالحین ولست منہم, میں صالحین سے, تمام صالحین سے اس امت کی محبت کرتا ہوں جبکہ میں اپنے آپ کو صالح نہیں سمجھتا. کتنا ہمبل ایٹیٹیوڈ تھا ان کا, لیکن انہوں نے کہا کہ میں امت کے تمام صالحین سے محبت کرتا ہوں. تو اسکالرز اس بات کو پارٹ آف ایمان کہتے ہیں کہ آپ کا اور میرا اہل بیت سے محبت کرنا اور آپ کا اور میرا صحابہ سے محبت کرنا. خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث آتی ہیں حضرت حسن اور حضرت حسین سے محبت کرنا. آپ ان ساری ہستیوں سے اسی وقت محبت کر سکتے ہیں جب آپ ان کو جانیں گے. جتنا آپ جانیں گی اتنی آپ کی محبت بڑھے گی, جتنا آپ ان کے بارے میں سنیں گی اتنی آپ کی محبت بڑھے گی. تو جانیے ان کے بارے میں. صحابہ سے محبت کرنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث اس کی اہمیت پر مرتے ہیں. حضرت حسن اور حضرت حسین سے محبت کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صرف مومن ان سے محبت کرتا ہے اور منافق ان سے نفرت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان تمام ہستیوں سے محبت کرنے والا بنائے. پھر جہاں تک بات ہے کہ جس سے آپ محبت کرتی ہیں کیا اس کو بتائیں, پہلے تو بات کر لیجیے اپنے رشتے داروں کی. آپ اپنے جن رشتے داروں سے محبت کرتے ہیں, کرتی ہیں, لسٹ لمبی ہے چھوٹی ہے؟ رشتے داروں کی لسٹ یوزلی چھوٹی ہوتی ہے, رشتے دار زیادہ ہوتے ہیں. جن سے آپ محبت کرتے ہیں ان کی لسٹ چھوٹی ہوتی ہے. میں بات کر رہی ہوں آپ کی امیجیٹ فیملی, آپ کے ماں باپ, آپ کے بہن بھائی, آپ کا شوہر, آپ کی اولاد, اور پھر آپ کے جو بھی آس پاس کے اور رشتے ہیں, بزرگ رشتے ہیں یا جو آپ کی کزنز ہیں, جو بھی ہیں جن سے آپ محبت کرتے ہیں. میں اس سفیر کی بات کر رہی ہوں, ابھی یہ سفیر ہے ہمارا جس کے اندر ہم رشتوں کی بات کر رہے ہیں, جس سے آپ محبت کرتے ہیں. پلیز اپنی محبت کو آرٹیکولیٹ کیجئے, ان کو بتائیے میں آپ سے محبت کرتی ہوں. آپ امیجن کریں کہ آپ کو اپنی ساس سے بہت محبت ہے یا ساس کو اپنی بہو سے بہت محبت ہے. ہنسی کیوں آ رہی ہے آپ کو؟ ایسی بہت سی ساسیں ہیں. ہاں بالکل, اور کیا, الحمدللہ یہ بیٹھی ہیں ہماری فوزیاں, ان کو ماشاء اللہ اپنی بہو سے بہت ہی محبت ہے. مجھے پتا ہے جس محبت سے یہ بات کر رہی ہوتی ہیں, اللہ کے بہت بندے ہیں. اللہ نے بڑے اپنے نیک بندے اس دنیا میں ابھی بھی رکھے ہیں. ہاں ہم بہت بگڑ گئے, ہاں ہمارا بہت ویلیو سٹرکچر ڈسٹرب ہو گیا اور ڈسٹارٹ ہو گیا, مگر اللہ نے اس ملک کو, اللہ نے اس امت کو قائم رکھا ہوا ہے بہت سے نیک لوگوں کی وجہ سے. اللہ ہمیں بھی ان کے پیچھے پیچھے چلنے کی توفیق عطا فرمائے. کوئی ساس اپنی بہو سے بہت محبت کرتے ہیں, اب ساس کو چاہیے شرمائیں نہیں, کہہ دیں بیٹا مجھے تم سے بہت محبت ہے. بہو کہے گی چلو لگتا ہے کوئی دعوت کروانی ہے مجھ سے. اب بہو کو بھی چاہیے ایسا نہ سوچے بیچاری ساس نے اتنی محبت میں تعریف کیا کہ مجھے آپ سے بہت محبت ہے. کہنے کا مطلب یہ, آپ جس سے محبت کرتے ہیں اس کو بتائیے کہ آپ اس سے محبت کرتی ہیں. شوہروں کے بارے میں کیا خیال ہے, آخری دفعہ کب بتایا تھا میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں؟ آپ کے رمضان کا مہینہ ہے, ٹائم ہی نہیں ملا. اب رمضان میں کیسے بنو؟ ایک میسج کر دیجیے گا آج,
رمضان میں واقعی یوزلی ٹائم بھی نہیں ملتا نا, وہ آفس سے آئیں گے بےچارے تھکے ہوئے, اس کے بعد ان کو ہارڈلی تھوڑا موقع ملے گا, پھر وہ افطاری کریں گے, پھر مغرب کی نماز ہے, پھر تراوی ہے, پھر آپ کی سونے کا ٹائم یا عبادت کا ٹائم صبح, پھر وہی سائیکل شروع ہو جاتا. تو رمضان میں ہارڈلی مجھے لگتا ہے گھر والوں سے بھی بات چیت ہو رہی ہوتی ہے. تو آج ایک کام کیجیے گا, آج آپ کا ہوم ورک ہے, آپ یہیں سے جاتے جاتے راستے سے ہی گاڑی سے اپنے ہسبینڈ کو آئی لو یو کا میسج بھیج دیجیے گا, ٹھیک ہے؟ اور جتنی بچیاں بیٹھی ہیں وہ دو میسج بھیجیں گی, دو فرینڈس کو نہیں, ایک امی کو اور ایک ابو کو, دونوں کو ایک ایک میسج بھیجیے, آئی لو یو امی, آئی لو یو ابا. کب کہا تھا آخری دفعہ؟ یہاں جتنی بچیاں بیٹھی ہیں, اولاد اتنا فار گرانٹیڈ لیتی ہے, اور خاص طور پہ خیر اب تو اولاد والد کو بھی فار گرانٹیڈ لینے ہی لگ گئی. ایک وقت تھا کہ والد کی ایک ریسپیکٹ آٹومیٹک ہوتی تھی, اب تو خیر اولاد جو ہے وہ والد کو بھی بالکل ایسے ٹریٹ کرتی جیسے چھوٹا کوئی دوست ہے, چھوٹا بھائی ہے موسٹ آف دا ٹائم. لیکن ایک بات سمجھیں کہ ماؤں کو ہم بہت فار گرانٹیڈ لیتے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ ماں دوست کی طرح کی ہے, ہمیں لگتا ہے ماں ہماری ہر مشکل یا ہر مشکل کے لیے ہر وقت اویلیبل ہوتی ہے, ہمیں لگتا ہے یہ تو ہر وقت ہماری بات مان ہی جاتی ہیں. یاد رکھیں ماں انسان ہے اور گوشت پوشت کی انسان ہے, اور ایک دن ہوگا جب ماں آپ کے کاموں کے لیے موجود نہیں ہوگی, اس لیے کہ ماں کو بھی تو موت آنی ہے, جو اللہ کی مخلوق ہے اس کو موت آنی ہے, کلو نفس ذائقت الموت. ماں کو فار گرانٹیڈ مت لیں. ہاں جب میں بڑی ہو جاؤں گی نا تو میں امی سے ساری معافیاں ایک ساتھ مانگ لوں گی, ہاں جب میں سمجھدار ہو جاؤں گی نا تو میں اپنی اما کی بہت خدمت کروں گی. پر چلا جب تک آپ کی سمجھداری کی عمر آئی اما بیت گئیں, کچھ پتہ تھوڑی ہے کسی کا. تو آج جا کے جتنی بچیاں بیٹھی ہیں, اور اگر جتنی بھی خواتین ہیں آپ کے والدین حیات ہیں, اپنے والدین کو بھی ایک فون کیجیے گا یا ان کو میسج کیجیے گا. جہاں تک بات ہے ان دو لوگوں کی جو صرف اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, اس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکریج کیا ہے کہ جس سے تم محبت کرتے ہو اس کو بتا دو کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اللہ کی خاطر. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آپ کو ایسنس مل جاتا ہے. آپ نے کہا احبکو, جا کے بتاؤ احبکا للہ, میں تم سے محبت کرتا ہوں اللہ کی خاطر. اور پھر آپ نے کہا یقیناً جو یہ بتانے میں پہل کرے گا اس کا اجر زیادہ ہے, اور جو یہ دونوں جینوئن ہوں گے تو اللہ ان دونوں کے لیے جنت لکھ دے گا. حضرت انس بن مالک سے حدیث آتی ہے ابو داؤد میں, آپ نے بتایا کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول کے ساتھ ایک شخص موجود تھا, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ میں فلاں شخص سے محبت کرتا ہوں. آپ نے کہا تم جا کر اس کو بتاؤ کہ تم اس سے محبت کرتے ہو. اس نے جا کر اس سے کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں. جواب میں اس شخص نے کہا احبک الذی احببتنی لہ, میری دعا ہے کہ جس کی خاطر تم مجھ سے محبت کرتے ہو وہ تم سے محبت کرنے لگ جائے. یعنی کون تم سے محبت کرنے لگ جائے؟ اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگ جائے. تو آرٹیکولیٹ کیجئے. اب آپ یہاں جتنوں سے محبت کرتی ہیں جاتے ہوئے سب کو کہتے ہوئے جائیے گا آئی لو یو فار دا سیک آف اللہ, آئی لو یو فار دا سیک آف, کہتے ہوئے جائیے گا, یہ بھی آپ کی عبادت بن جائے گی. ترمذی اور ابو داؤد میں حدیث آتی ہے جو کہ دعا ہے جو رسول اللہ نے ہمیں سکھائی ہے اور اکثر آپ کو مسنون دعاؤں میں ملتی ہے. اصل میں یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سکھائی, اور یہ داؤد علیہ السلام کی دعا ہے. جو دعا آتی ہے اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک, اللہ میں آپ سے آپ کی محبت کا سوال کرتا ہوں, اور ہر اس شخص کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو آپ سے محبت کرے, ہر اس عمل کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو مجھے آپ تک پہنچا دے. اور داؤد علیہ السلام اس کے آگے کہا کرتے تھے اللہم اجعل حبک حب الیہ من نفسی, اللہ میں آپ سے اپنے نفس سے زیادہ محبت کرنا مانگتا ہوں, ومن اہلی اور اپنے گھر والوں سے زیادہ آپ سے محبت مانگتا ہوں, ومن الماء البارد اور گرم دن میں ٹھنڈے پانی سے بھی زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں. روزہ افطار کرتے ہوئے اگر ٹھنڈا پانی نہ ملے ابھی سے ہی ہونٹ خشک ہونا شروع ہو گئے. داؤد علیہ السلام بہترین عبادت کرنے والے, بہترین عبادت گزار, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے افضل البشر, اس لیے کہ بہترین انسان تھے اور بہترین عابد تھے. وہ دعا کیا کرتے تھے کہ مجھے اپنے گھر والوں سے بھی زیادہ اللہ آپ سے محبت کرنی ہے. یہ ایک ایسی سنت ہے انبیاء کی جو کہ اس وقت زندہ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ایک مسلمان ایک مومن, اور آپ اور میں جو یہاں سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں, ہر مسلمان سے محبت کیجیے. کسی مسلمان سے دوسرا مسلمان نفرت نہیں کر سکتا. امت کا شرازہ بکھرا ہوا ہے, امت ٹوٹی پوٹی ہے, امت میں فرقہ بندی ہے, امت میں سیکٹس بن گئے ہیں, امت میں ہر ایک فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہہ رہا ہے. یہ ٹائم ہے اس سنت کو زندہ کرنے کا.
آپ کسی سے اس کے گناہ کی وجہ سے نفرت نہ کریں. انسان سے نفرت نہیں کی جاتی. کس سے نفرت کی جاتی ہے؟ گناہ سے نفرت کی جاتی ہے. آپ نے اور میں نے اس امت کے اندر اس سنت کو زندہ کرنا ہے. لوگوں سے جیلس مت ہوں, لوگوں کا برا مت سوچیں, لوگوں کو نیچا کرنے کی کوشش مت کریں, ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں. یہ عام محبت نہیں ہے جو ہم یہ کیٹیگری پڑھ رہے ہیں. بہت آسان ہوتا ہے یہ کہنا کہ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں اللہ کی خاطر, لیکن انسان کے دل میں جب حسد آئے اور انسان اس حسد کو دبا کر اللہ کی خاطر اس انسان سے محبت کرنے لگ جائے, اس کا اجر بہت بلند ہے. اس وقت امت کو اس چیز کی ضرورت ہے. کیا ہم بظاہر سب انسان, ہم جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں, کیا ہم سیلفش نہیں ہیں؟ ہم سب بہت سیلفش ہیں, ہم سب بہت سیلف سینٹرڈ ہیں. ہم کہتے ہیں تم مجھے کچھ کہہ کے جاؤ گی کہاں پہ؟ تم نے کیسے مجھے ٹیڑھی نظروں سے دیکھ لیا؟ تم نے کیسے میری بات نہیں مانی؟